میں شہر کا نام نہیں لیتا، دنیا کا ایک بہت بڑا ملک ہے، بہت اچھا ملک ہے، ٹھنڈا ملک ہے، سب وہاں گھومنے جاتے ہیں. وہاں اسٹریٹ کرائم کی ورسٹ پوزیشن ہے، ورسٹ پوزیشن ہے. وہاں پہ آپ موبائل فون پہ یوں بات کر کے آپ سڑک پہ جا نہیں سکتے، سائیکل پہ لوگ آ کے اٹھا کے لے جاتے ہیں. آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کس ملک کا، کس شہر کا نام لے رہا ہوں. وہاں پہ آپ موبائل پہ بات کرو گے، کوئی واچ پہنو گے، کوئی بیگ لوگے آپ، تو ایک سیکنڈ میں جو آپ کا وہ کیپچر ہو جاتا ہے. اور وہاں کی پولیس کے پاس جب کمپلینٹ لے کے جاتے ہیں تو پولیس کہتی ہے کہ پلیز ڈونٹ ریزسٹ نہ کریں ان کرمنلوں کے ساتھ. آپ ابھی گوگل پہ سرچ کریں، آپ کو اس ملک کا، اس شہر کا نام نظر آ جائے گا. اور اس کے بہت بڑے جریدے جو ہیں، مجھے اس جریدے میں کوئی ایک خبر دکھا دیں کہ اس ملک میں، کہ جی اس ملک میں یہ ہو رہا ہے. ہمارے پاس انفارچونیٹلی ہم نیگیٹو خبر کو زیادہ پورٹری کرتے ہیں. جب نیگیٹو خبر کو ہم پورٹری کرتے ہیں تو پوری دنیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ صرف نیگیٹیوٹی کوئی ہو رہی ہے. لیکن ہم پازیٹیوٹی دکھائیں کہ یہ ٹھیک ہے، گورنمنٹ کا فرض ہے، حکومت کا کام ہے، پولیس کا کام ہے. کہیں کمی کوتاہی ضرور ہوتی ہوگی، میں یہ نہیں بولا، لیکن نیت ٹھیک ہے. لائف سینٹنس ہے اٹیمپٹ ٹو مرڈر میں. اگر آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے کسی کو مارنے کی کوشش کی، برطانیہ کے قانون میں جہاں پہ یہ زیادہ رہتے ہیں، ان کے بچے رہتے ہیں، ان کی فیملی وہاں برطانیہ میں رہتی ہے، تو ان کو پتہ ہونا چاہیے خان صاحب کو کہ اگر اٹیمپٹ ٹو مرڈر کی جو سزا ہے وہ برطانیہ کے قانون میں جو ہے وہ عمر قید ہے. اور آپ نے تو اس انصافیوں کے سامنے بھی مان لیا، لیکن پوری دنیا نے دیکھا کہ کورٹ کے آرڈر پہ جب پنجاب پولیس آپ کو گرفتار کرنے آئی تو آپ کے گھر سے پیٹرول بم پھینکے گئے. تو اٹ از اٹیمپٹ ٹو مرڈر. پھر مرڈر ہو یا نہ ہو، کوئی بچ گیا ہو، اللہ تعالیٰ بچانے والی ذات ہے تو وہ بچ گیا، لیکن آپ نے اٹیمپٹ ٹو مرڈر تو کر لیا ہے. مینڈیٹ کو جس طرح بلڈوز کیا گیا 2018 میں، جس طرح پورے پاکستان کے مینڈیٹ کو بلڈوز کیا گیا اس لاڈلے کو جتوانے کے لیے، اور پھر جہاز بھر بھر کے ایم این ایز کی اور ایم پی ایس کے جو وفاداریاں تبدیل کی گئیں، پرائیویٹ جیٹس میں جو ہے جس طرح ممبران کو خرید و فروخت ہوئی. اور پھر وہ تو عمران خان خود بھی مانتے رہے کہ جی میرے پاس تو اکثریت ہی نہیں تھی اسمبلی میں کوئی بھی بل منظور کروانا ہوتا تھا تو میں جی کسی خاص بندے کو کہتا تھا کہ میرا بل منظور کروا دیں. مجھے کوئی قانون بنوانا ہوتا تو میں ان سے کہتا تھا. مجھے سینٹ کی الیکشن جیتنی ہوتی تو میں ان سے کہتا تھا. تو پھر وہ چیزیں جو آپ کی ہیں وہ تو آپس میں کنیکٹ کرتی ہیں. بٹ اگین اب ایک ادارے نے ایک لیا ہوا ہے نوٹس، تو اس پہ ان کی اپنی کارروائی ہے نہیں. تو میں کہتا ابھی ہم کسی بھی کوئی کامنٹ کر کے کسی ادارے کی کارروائی پہ اثر انداز نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں جی، یہ جو ہم کرنے جا رہے ہیں سروس، یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہو رہی ہے. یہ ہم اسکرینز لگا رہے ہیں اندر ان بسز کے اندر. یہ ویڈیوز ہوں گی جس سے لوگوں کو گائیڈ کیا جائے گا، بتایا جائے گا کہ آپ کے یہ حقوق ہیں، آپ کے اپنے ملک میں یہ حقوق ہیں، آپ کے اپنے صوبے میں، اپنے شہر میں یہ حقوق ہیں، جو کہ جس کی پروٹیکشن حکومت کی ذمہ داری ہے. تو آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے. ہم کافی لوگوں کو لاء کا پتہ نہیں ہوتا. ہم ان کو اویئرنیس دے رہے ہیں کہ جی آپ کی یہ چیزیں جائز، آپ کی یہ آپ کے حقوق ہیں جو کہ گورنمنٹ آپ کو دے رہے ہیں. تو اس حساب سے یہ فرسٹ ٹائم کرنے جا رہے ہیں.